اور ساتویں بات انہوں نے بتائی کہ چھینک لینے والے کو دعا دینے کا حکم دیا۔ یہ اس وقت ہے کہ جب کسی کو چھینک آئی ہو اور وہ اس پہ کہے الحمدللہ رب العالمین اور اس کی آواز آپ کے کانوں تک پہنچ جائے تو یرحمک اللہ کہنا یہ واجب ہوتا ہے۔ چھینک کا جواب دینے کو سرکار نے حکم دیا، دیگر حدیثوں میں بھی ہے، تو چھینک کا جواب دینا چاہیے، اور وہ یہی ہے کہ دعا دے۔ لیکن اس میں یاد رکھیں کہ اگر ایک مرد ہے تو اور سامنے ہے تو یرحمک اللہ، اور اگر خاتون کے لیے ہے تو یرحمک اللہ کہیں گے، کیونکہ مؤنث کے لیے جب حاضر ہوتی ہے تو کاف زیر کی استعمال ہوتا ہے اور مذکر ہوتا ہے کاف زبر کا استعمال ہوتا ہے۔ یہی آپ دعا جب ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہتے ہیں جزاک اللہ خیرن، تو یہ مرد کو کہیں گے جزاک اللہ اور عورت کو کہیں گے جزاک اللہ، ہم دونوں کو جزاک اللہ بنا دیتے ہیں۔ اور اگر دو ہیں تو جزاکم اللہ کہتے ہیں یا یرحمکم اللہ، اگر دونوں کے ساتھ چھینک آئی دونوں نے الحمدللہ رب العالمین کہہ دیا، اور اگر دو سے زیادہ ہیں ان کو ہو تو یرحمکم اللہ، یرحمکم اللہ، یرحمکم اللہ۔ اور اسی طرح جزا کا اگر آپ دعا دینا چاہتے ہیں، مرد ہے ایک ہے جزاک اللہ، دو ہیں جزاکم اللہ، اور دو سے زیادہ ہیں تو جزاکم اللہ، اور اگر عورت ہے ایک ہے تو جزاک اللہ، دو ہیں تو وہی جو مردوں والا ہے جزاکم اللہ، اور دو سے زیادہ ہیں تو جزاکن اللہ، کنہ آتی ہے کا کما کم کی کما کنہ، یہ بس یاد رکھیں، کا واحد مذکر حاضر کے لیے، کما تثنیہ مذکر حاضر یعنی دو کے لیے، کم دو سے زیادہ کے لیے۔ پھر جب مؤنث میں آتا تو کی کما کنہ ہوتا تو جزاکن اللہ، یوں کہیں گے ان سب کو، عورتوں کو۔ اگر یاد رہے تو ٹھیک ہے، تو چھینک کا جواب اس صورت میں واجب ہوتا ہے کہ آپ کے کانوں تک آواز پہنچ جائے تو پھر جواب دینا ضروری ہوتا ہے۔